اللہ الرحمن الرحیم. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح حدیث ہے کہ ان الشمس والقمر آیتان من آیات اللہ لا یفقدان لموت احد ولا لحیات. سورج اور چاند گرہن ہوتے ہیں تو یہ گرہن ہونا اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے. کوئی پکڑ لے اللہ تعالی پکڑنا چاہتا جو صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے کا انتقال ہو گیا تھا جب سورج ضلع میں ہوا. لوگوں نے کہا انتقال اس لیے ہوا ہے کہ ان کے سورج ضلع ہوا. تو آپ نے فرمایا کہ لا يموت لأحد ولا لحياته, نہ کسی کی موت سے اس کا تعلق ہے نہ اس کی زندگی سے تعلق ہے, بل اتنا ہے کہ توبہ اور استغفار کریں اللہ سے. باقی یہ جو رسومات ہیں کہ حاملہ عورت کا حمل گر جاتا ہے فلاں ہو جاتا ہے, یہ ساری رسومات ہیں جس کے اسلام میں نہیں ہوئی. بہت شکریہ مفتی نعیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس حوالے سے ہمیں بتا رہے تھے کہ اسلامی تعلیمات ہمیں سورج گرہن کے حوالے سے کیا کہتی ہیں.